मैं मुख्तसर आज गुफ्तगू करूंगा, लेकिन एक बात जरूर बताता हूं मेरे अजीजों, तुम्हारी जिंदगी चाहे जैसी भी हो, ये अल्लाह की दी हुई है। जमीन अल्लाह की है, आसमान अल्लाह का है। किसी का भीख मांग कर नहीं खाते, अल्लाह का रिस्क खाते हैं। और जब तक जिंदगी में तुम्हारे जान बाकी है, सांसें बाकी है, अखलाकी फरीजा नहीं, तुम्हारी जान का ये फरीजा है। जब रब्बे जुल जलाल की जात पर या रसूल कायनात की जात पर या दीन इस्लाम पर कोई भी कुत्ता भौंके, उसका जवाब देना हर मुसलमान पर फर्ज है। हक है, हक है, हक है, हक है। मसलहत हिकमत अलग मसले। आपको मैं बताऊं, आज हमारी जो इन हालात है, मुझे ये गुफ्तगू करना बहुत जरूरी है। इसके बाद क्या होगा मुझे इस बात का कोई डर नहीं, कोई खौफ नहीं, इसलिए कि मैं वो अमानत तुम तक मुंतकिल करके जाना चाहता हूं जो हुजूर पाक की अमानत है। अगर इस दौर में उलमा की जुबानें गंग रह गई, खामोश रह गई, उनको हदीस पाक में गूंगा शैतान कहा गया है। जो आलिम इस दौर में खामोश रह जाए वो गूंगा शैतान है। दीन हक पर कोई हमलावर हो। क्या बात है। सूरा मैंने जो तिलावत की आपके सामने खुतबे के बाद, आप नमाजों में भी पढ़ते होंगे ना, कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून। ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कब नाजिल हुई? अल्लाह ताला फरमा रहा है अपने महबूब से, ऐ महबूब आप फरमा दे, ऐ काफिरों, मैं उसकी इबादत नहीं करता जिसकी तुम करते हो। ये सूरे में है। ये सूरे आप पढ़ते भी हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को ये गढ़ती भी है और वो कहते हैं कुरान में ऐसा भेदभाव सिखाया गया है। बात क्या है आपको मैं बताऊं। सूरे में अल्लाह ताला फरमाता है महबूब आप फरमा दे, काफिरों मैं उसकी इबादत नहीं करता जिसकी तुम करते हो। वला अंतुम आबिदून मा अअबुद, और ना ही तुम उसकी इबादत करते हो जिसकी मैं कर रहा हूं। जब है ही नहीं है ये चीज, ये सूरे कब नाजिल हुई? मुशरिकीन मक्का ने आकर एक बार हुजूर से अर्ज किया कि देखिए मसला आपका बढ़ता चला जा रहा है, ईमान वाले बढ़ते जा रहे हैं, रोज बरोज इस्लाम में दाखिल होते जा रहे हैं लोग। एक काम करते हैं, आप जो है बातिल खुदा जिनकी हम पूजा करते हैं, इबादत करते हैं, उनको बुरा भला मत कहें। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं शिर्क को शिर्क कहता रहूंगा। क्या बात है, माशाअल्लाह। आप एक बात मैं आपको बता दूं, कोई चीज भी बुरी हो तो उसको बुरा कहा जाएगा। अखलाक से गिरी हुई चीज है तो उसको बुरा ही कहा जाएगा। दूसरा उन्होंने ऑप्शन रखा कि ठीक है आप ये कहते हैं ऐसे हैं वैसे हैं, ठीक है एक काम करते, एक साल आप हमारे खुदाओं की इबादत करें, एक साल हम आपकी खुदाओं की इबादत करें। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं शिर्क से अल्लाह की पनाह मांगता हूं, मैं उसकी इबादत नहीं करता जिसकी तुम कर रहे हो। तीसरा ऑप्शन दिया गया कि ठीक है खाली आप हाथ रख दे हमारे खुदाओं के पास, और उसके बाद फिर हम और आप मिल करके चलते रहेंगे और हम आपके साथ दीन में दाखिल होंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाथ तो दूर की बात है, नजर उठा करके भी नहीं देखूंगा। ये सूरह नाजिल हुई है मेरे अजीज। हालात में बहने वाले जमात के उन गद्दार मुनाफिकीन को मैं बता रहा हूं, जो जैसा देश वैसा भेस के नारे लगाते हैं। जब हालात ऐसे आ जाएं तो उनको सब करना पड़ता है। तुम रसूल पाक के नहीं हो सकते। मेरे आका ने फरमाया है रब तबारक व तआला की जो इबादत करता है फिर वो किसी और की इबादत नहीं कर सकता। अजीज़ान गिरामी वक़ार, ऐ मोमिनो, हालात जैसे भी सख्त आ जाएं, एक बात मैं आपको बता दूं, किस बात से डर है तुम्हें, किस बात से खौफ है तुम्हें? मेरे अजीजों, मैं तो कहता हूं कम से कम सुन्नियों को तो हालात से नहीं डरना चाहिए जो हर साल करबला सुनते आते हैं। यजीद के नाच को देखा है, सुना है, और हुसैन आजम के बच्चों की मजलूमियत भी सुनते आते हैं। ऐसे हालात तो नहीं आए कि तुम्हारे 6 माह के बच्चों के गले में तीर चलाया गया हो, फिर डर किस बात का है, खौफ किस बात का है? हाँ एक बात मैं आपको बता दूं, तुम्हारा यकीन इतना पुख्ता हो जाए कि एक लफ्ज बार बार हम दोहराते हैं, और कुछ लोगों ने आज मजबूर भी कर दिया है कि हम और कहें अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह सबसे, अकीदा है कि नहीं आपका? अल्लाह सबसे, यह अकीदा कब आया आपके पास पता है? जिस दिन तुम पैदा हुए थे, तुम्हारी मां की गोद में आए, मुअज्जिन आया, कोई मौलवी आया और कान में सबसे पहले क्या कहा? सबसे पहले क्या कहा?
اذان دی جاتی ہے کہ نہیں بچے کے کان میں؟ جو بھی بچہ پیدا ہو اس کے کان میں اذان، اور اذان کا پہلا لفظ کیا ہے؟ ڈر کر کے تو نہیں بول رہے، زور سے بول۔ ہاں اب یہ آواز وہاں تک بھی پہنچے گی۔ سب سے پہلا کلمہ تھا اللہ اکبر، اور اس کے بعد جب تم ہوش میں آئے، جہاں سے چلتے تھے وہاں سے یہ آوازیں آتی تھی، اللہ اکبر اللہ اکبر، اور اس کے بعد زندگی تمام ہو گئی۔ اور جانتے ہو صرف ایک ہی قوم ہے یہ دنیا میں ایسی، آپ ہیں ہم ہیں، ان کو صرف اور صرف پیشانی اور ناک زمین تک جھکانا ہو تو صرف ایک ہی بات کہنا پڑتا ہے، اللہ اکبر۔ اس جملے کے علاوہ کسی امام کو لاؤ مسجد میں کسی امام کو لاؤ اور امام سے کہو اپنے باپ کا نام لے اور جھکا کر دکھا، کوئی قوم ہے نہ رکوع میں جائے گی نہ سجدے میں جائے گی۔ بادشاہ وقت بھی ہو، اکبر جیسا ڈکٹیٹر دین الہی نام کا ایک نیا دین لایا تھا، اور اس نے اپنے نمازوں الگ شروع کروا دی تھی، اور بادشاہ کے نام سے تکبیر کہی جا رہی تھی، اس کا بھی نام اکبر ہے۔ میرے عزیزو، وقت کا بڑا بادشاہ اپنے نام سے جب جھکانا چاہا، وقت کا مجدد الفسانی فاروقی سرہندی کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں یہ پیشانی صرف اور صرف اللہ کے نام سے جھک سکتی ہے۔ کوئی بادشاہ اپنے نام سے تمہیں جھکا سکتا ہے، ہاں، لیکن ایک کسان کا بچہ حافظ قرآن ہو، امام بن جائے اور اللہ کا نام لے لے، پیچھے کھڑا ہوا ہر امیر غریب سجدے میں چلا جاتا۔ یہ نہیں دیکھتا کہ کسان کا بچہ جھکا رہا ہے، وہ یہ دیکھتا ہے مجھے رب کے نام سے جھکایا جا رہا ہے۔ دنیا کی واحد قوم ہو جس کو جھکانا ہو تو صرف اللہ کا نام ہے۔ اس نام کے علاوہ کبھی تمہاری پیشانی کبھی کسی کے سامنے اور کسی کے نام سے بھی، ہاں، پیدا ہوئے تھے تب تمہارے کان میں پہلا جملہ اللہ اکبر تھا۔ جوانی میں ہر جگہ مسجدوں سے سنتے آئے، جس دن ہمارا انتقال ہوا جنازہ لا کر رکھا گیا امام کے سامنے، صفیں لگ چکی تھی، امام نے ہاتھ اٹھا کر تکبیر باندھی، کیا کہا؟ پہلا جملہ اللہ اکبر۔ ہم پیدا ہوئے تھے اللہ اکبر کہتے ہوئے، دنیا سے جا رہے ہیں اللہ اکبر کہتے ہوئے۔ یہ عقیدہ ہے مسلمان کا، پیدائش سے لے کر موت تک اگر کسی کو بڑا مانتا ہے تو صرف اللہ اکبر کہتا۔ اس کے علاوہ تاج اور تخت کی پوجا ہمارے یہاں نہیں ہوتی۔ 5 سال 10 سال حکومت کرنے والے کوئی دیوتا نہیں بنتا، نہ ہی ہمارے ہاں نبی کی عبادت ہوتی ہے، عبادت صرف اللہ کی ہے۔ آج تم سب کے لیے جو چیز فرض بن چکی، فرض وہ کیا ہے جانتے ہو؟ وہ فریضہ میں ادا کرنا چاہتا ہوں۔ آج جنگ کا میدان بنا دیا ہے سوشل میڈیا کو، اور لوگ ہم سے یہ کہتے ہیں آپ خاموش رہیں تو ادھر سے کچھ نہیں ہوگا۔ میاں، ہمارا دین ایسا ہے کہ ہم اپنی باتیں لوگوں تک پہنچانے میں مصروف رہتے ہیں، ہمارے اندر اخلاق بھی ہے، موریلٹی ہے، نرم گفتگو کرتے ہیں، بازو پھیلا کر لوگوں کا استقبال کرتے ہیں، لیکن ہمارے اساتذہ نے ایک بات کہی ہے کہ بیٹا زبان نرم رکھنا، دل ٹھنڈا رکھنا، دماغ ٹھنڈا رکھنا، زبان میٹھی رکھنا، دل نرم رکھنا، یہ اچھے اخلاق کی بات ہے، لیکن یہ اس وقت تک ہے جب اخلاق میں ہو، اور جب نبی پاک کے سامنے کوئی کتا بھونکنے لگے تو پھر اب زبان میٹھی نہیں رہتی، دل ٹھنڈا نہیں رہتا اور دماغ نرم نہیں رہتا۔ اس لیے کہ ہمارے اخلاق یہی ہے۔ غیرت یہ ہے دنیا والے اپنی بیوی کو چھیڑنے پر، اپنے ماں کو ٹچ کرنے پر برانگیختہ ہو سکتے ہیں، تو ہم کروڑوں ماں سے زیادہ اپنے نبی سے محبت کرتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے جنگ احد میں، احد کی جنگ میں 700 صحابہ کرام تھے، 3000 سے زیادہ مشرکین آئے تھے۔ یہ جنگ احد پہلے تو ایسا ہوا کہ صحابہ غالب آ گئے، ان کو مار کر بھگا دیا، میدان جنگ سے مشرکین بھاگتے رہے سامان چھوڑ کر، لیکن تھوڑی دیر کے بعد ہوا یہ کہ صحابہ کرام مال غنیمت جمع کر رہے تھے، مشرکین پیچھے سے آ کر حملہ آور ہوئے۔ ہمیشہ عادت رہی ہے پیچھے سے حملہ کرنے کی، حملہ آور ہوئے، اور اس وقت صحابہ کرام جو میدان میں مال غنیمت جمع کر رہے تھے اندازہ نہ کر سکے، جس کی وجہ سے 70 صحابہ شہید ہوئے۔ سنو میں کیا بات عرض کر رہا ہوں، جنگ تفصیل سے بیان کرنے کا وقت نہیں ہے۔ احد کی جنگ میں 70 صحابہ شہید ہوئے۔ یہ وہ جنگ ہے جس میں امیر حمزہ کا سینہ چاک کر کے کلیجہ چبایا گیا تھا۔ یہ وہی جنگ ہے جس میں حضرت عبداللہ بن جہش صحابی رسول کے جسم کے 80 ٹکڑے کر کے کافروں نے ہار بنا کر پہنے تھے۔ یہ وہی جنگ ہے
جس میں انس بن نزیر صحابی ہے، ایک انگلی کے علاوہ ان کے پورے جسم کا کوئی گوشت باقی نہیں تھا۔ یہ وہ جنگ ہے جس میں سعد ابن ربی کے پیٹ کو پھاڑ کر انتڑیاں باہر نکال دی تھی۔ یہ ساری موب لنچنگ ہوئی ہے۔ اس جنگ کے میدان میں سب سے بڑا حادثہ کیا ہوا تھا؟ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرے پاک پر ایک ظالم نے لوہے کی ٹوپی سے مارا تھا، تو جس کی وجہ سے حضور کے 2 دانت شہید ہوئے تھے۔ یہ جنگ کے حالات۔ اب سنو، صحابہ کرام پیچھے ہٹ گئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم احد پہاڑ کے اندر جا کر بیٹھے، کیونکہ جنگ کے حالات بدل گئے، کفار و مشرکین غالب آ گئے۔ کبھی ایسے حالات آتے ہیں، سنو میرے عزیز، کبھی ایسے حالات آتے ہیں مومنین کو پیچھے ہٹنا پڑا، صحابہ رسول اللہ کے ساتھ پیچھے چلے گئے۔ لیکن جب ایسے حالات بنتے ہیں نا، تو ان ظالموں کو کیڑے کاٹنے لگتے ہیں اچھل کود کرنے کی۔ میدان میں اچھل کود شروع ہو گیا، جشن شروع ہو گیا، چھیڑنا شروع کیا مومنین کو۔ کیا کہہ کر کے؟ ابو سفیان ان کی طرف سے آیا، کافروں کی طرف سے، اور نعرے لگانا شروع کر دیا، جو آج سب سے بڑا مسئلہ ہے نا۔ ہاں، یہ احد کے میدان میں بھی ہو رہا تھا، اور میں تمہیں بتاتا ہوں رسول اللہ کے اخلاق کیا تھے۔ ادھر سے ابو سفیان کہنے لگے، کہاں ہے محمد، کہاں ہے ابو بکر، کہاں ہے عمر؟ جنگ کے میدان میں دکھ نہیں رہے تھے، تو اس نے کہا سب قتل ہو گئے، سب شہید ہو گئے۔ اور اس کے بعد سارے لوگوں میں نعرہ لگا رہا تھا، الگ الگ نعرے لگ رہے تھے۔ حضور پاک کے کانوں میں آواز آئی، حضور بیٹھے تھے، زخمی حالت میں تھے، صحابہ مغموم تھے۔ اس بات، یہ سب چیزیں ہونے کے باوجود نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جلال میں آئے، اور پھر کہا، کس کو جانتے ہو؟ عمر ابن خطاب کو۔ کہا، عمر اٹھو، ان کا جواب دو، اٹھو، ان کا جواب دو۔ حضرت عمر پہاڑ کے کنارے آئے، پکارنے لگے، محمد بھی زندہ ہے، ابو بکر بھی زندہ ہے، عمر بھی زندہ ہے، اور تمہاری آنکھوں میں اور تمہارے دل میں گڑتے رہیں گے۔ میدان احد سے حضرت عمر کا جواب آیا۔ اب ہکے بکے رہ گئے، اچھا جواب آ رہا ہے، جواب آ رہا ہے۔ تب پھر جوش آیا، ادھر سب نعرے لگانے لگے۔ کہا کہ لنا عزا ولا عزا لکم، اعلو حبل، اعلو حبل۔ حبل ان کے ایک بت کا نام تھا، خدا کا نام تھا، حبل کی جے ہو، حبل۔ تو حضرت عمر سے حضور نے کہا، عمر جواب دو۔ ادھر سے اعلو حبل کہہ رہے تھے، حضرت عمر کہتے اللہ اجل، اللہ اجل، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ ادھر سے پھر کہا، لنا عزا ولا عزا لکم، ہمارے پاس عزا ایک دیوی ہے، عزت دینے والی، کہتے ہیں ہمارے پاس عزا ہے، تمہارے پاس تو عزا ہے نہیں۔ حضرت عمر جواب دیتے ہیں، اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ ہمارا مددگار ہے، تمہارا کوئی نہیں ہے۔ جواب برابر چل رہا ہے، اور یہ سنت مصطفیٰ ہے۔ اگر کوئی مجھے آج کہتا ہے تو میں اسے ہی کہوں گا کہ اللہ کے نبی نے جو حضرت عمر سے کہا تھا وہ سنت میں ادا ہے۔ اسلام پر کوئی بھی انگلی اٹھائے تو میرے عزیزو، پھر اس کے بعد 70 شہید ہو گئے تھے مومنین۔ بڑے مزے کی بات، جنگ بدر میں مکہ والوں کے 70 مارے گئے تھے۔ جنگ بدر پہلے ہوئی، دوسرے نمبر پر احد، اور اس میں 70 ایمان والے مارے گئے، شہید ہوئے۔ تو اب ابو سفیان ادھر کافروں کی طرف سے کہتا ہے کہ اے عمر، کب تک جواب دو گے؟ برابر ہو گیا، تم بدر میں 70 ہمارے مارے تھے، احد میں ہم 70 تمہارے مارے، برابر برابر ہو گیا۔ کیا مزے کا جواب دیتے ہیں۔ اس عمر فاروق کی تربت پر کروڑوں سلام، کہتے کون سی برابری کی بات کر رہے ہو، کون سی برابری؟ یاد رکھو ابو سفیان، 70 تمہارے مارے گئے، 70 ہمارے مارے گئے، کوئی برابری نہیں۔ تمہارے مرے ہوئے دوزخ میں ہے، ہمارے مرے ہوئے جنت میں ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شیر ہندوستان حضرت علامہ مفتی سلمان اظہری صاحب قبلہ، اصلاح معاشرہ کانفرنس، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ واہ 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 واہ، کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ تمہارے مرے ہوئے دوزخ میں ہیں، ہمارے شہید جنت میں ہیں۔ یہ فرق ہے، بڑا فرق ہے۔ اے عزیزو، اے سنیو، اس بات کو یاد رکھو، اللہ کریم کا یہ دین اسلام صبح قیامت تک پھلتا پھولتا رہے گا۔ لوگ آئیں گے جائیں گے، ہم جیسے ہزاروں مر بھی جائیں گے، دین اسلام اپنی حقانیت کی بنیاد پر
ہمیشہ زندہ رہے گا. لیکن آپ کو یہ سمجھنا ہے آج اسلام کا دفاع کیسے کریں گے. اسلام کا دفاع صرف یہ بات ہے کہ تمہارے اندر اتنی تو اخلاقی جرات ہو, اتنی اخلاقی جرات ہو. جانتے ہو جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں تھے, جب کبھی حملہ آور ہوتے لوگ تو جنگیں ہو جاتی تھی. ایک صحابی ہیں, عمر 60 سال کی ہو گئی, بڑھاپا تھا, کمزوری تھی. وہ کون ہے جانتے ہو؟ حسان بن ثابت. رسول اللہ کے صحابی ہیں, جنگوں میں شرکت نہیں کر پاتے, کسی غزوے میں نہیں جا پاتے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو صحابہ میدان جنگ میں جاتے تھے ان میں نہیں جا پاتے تھے. اس بات کا غم ہوتا تھا, اس بات کا غم ہوتا تھا کہ میں تیر و تلوار چلانے کے قابل نہیں, مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں رکھتا. تو کیا کرتے حسان بن ثابت؟ جانتے ہو مدینے میں بیٹھتے. اس زمانے کا سوشل میڈیا تھا شعر و شاعری, اس زمانے کا سوشل میڈیا پلیٹ فارم شعر و شاعری. شاعر جو ہوتے تھے وہ تعریف بھی کرتے تھے اور کسی کی مذمت بھی کرتے تھے. یہ اس زمانے کا عروج کا فن تھا. حضرت حسان بن ثابت کیا کرتے جانتے ہو؟ جب کبھی کوئی حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں ایک جملہ بھی کہتا, اس کے پورے خاندان کے متعلق پورے اشعار میں ایسی ہیجو لکھتے تھے کہ پورے عرب کا بچہ بچہ وہ اشعار یاد کر کے پڑھنے لگ جاتا تھا. یا حضرت حسان بن ثابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آنے والی ہر چیز کا اشعار میں جواب دیتے تھے. کبھی کوئی کہا محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے ابو جہل, ابو لہب, یہ جتنے بھی دشمنان اسلام تھے انہوں نے ہجو کیا تو یوں کہا کہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نہ چہرے میں اچھے ہیں, نہ خد و خال میں اچھے ہیں, نہ دیکھنے میں اچھے ہیں. یہ ہجو کرنے کے الفاظ میں کہہ رہے تھے. تب حسان بن ثابت نے کہا وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. جاہل تجھے کیا معلوم اللہ کے رسول کو, رسول اللہ کو, نبی پاک کو اللہ نے کیسے پیدا کیا. وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي, ایسا حسین چہرہ کہ میری آنکھ نے آج تک دیکھا ہی نہیں, اور ایسا حسن و جمال دیا کہ آج تک کسی ماں نے ایسا جنا ہی نہیں. کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ اشعار پھر رسول اللہ کو جب یہ خبر ملی کہ حسان بن ثابت ایسے اشعار لکھتے ہیں, تو جانتے ہو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دور میں ان کفار و مشرکین کو بھی دیکھ رہے ہیں. جو دور ہے شعر و شاعری کے عروج کا ہے, لوگ شعر و شاعری میں بات کرنا پسند کرتے, اپنے خاندان کی 8 پشتوں کا نام شعر میں بیان کرتے تھے. اس دور کا یہ فن تھا. جب حسان بن ثابت یہ کہنے لگے تو جانتے ہو میرے آقا نے کیا کہا؟ کہا اپنے صحابہ سے, اے میرے صحابہ, حسان کے شعر تمہارے تیروں سے زیادہ تیز ہیں. کیا بات ہے, واہ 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 واہ. حضور کا دفاع کرنے کے لیے تلوار, چاقو, بندوق, بارود کی ضرورت ہی نہیں, حسان بن ثابت کے شعر ہی کافی ہیں. اسی لیے میرے عزیزوں, اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فاضل بریلوی کو دیکھو, بریلی کی سرزمین سے قلم سے ہی جہاد کیا ہے. جتنا لکھا ہے آج بھی پڑھا جائے تو کئی لوگوں کے دانت کھٹے ہو جاتے ہیں. جب نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں اس دور کے جبا کبا والے بھونک رہے تھے کہ ان کا علم اتنا ہے, ان کا علم اتنا ہے, یہ پیٹ پیچھے کا نہیں جانتے, دیوار پیچھے کا نہیں جانتے. جب اعلیٰ حضرت اپنے قلم سے دفاع کر رہے تھے, ڈیفنس کر رہے تھے, تم رسول پاک کو ناپ رہے ہو. سنو ان کا مقام کیا ہے. سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے, باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے, اللہ رے تیرے جسم منور کی تابشیں, اے جانے جام میں جان تجلا کہوں تجھے, تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے بری, حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. اور کہنا شروع کیا سارے اچھوں سے اچھا سمجھیے جسے, ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی. سارے اونچوں سے اونچا سمجھیے جسے, ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی. بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشالیں, شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی. خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی. جن کے تلووں کا دھون ہے آب حیات, ہے وہ جانے مسیحا ہمارا نبی. اعلیٰ حضرت فیصلہ کرتے ہوئے اپنے قلم سے ان بد زبانوں کو جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, ارے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, کلام الامام, امام الکلام, مسلک اعلیٰ حضرت, اصلاح معاشرہ کانفرنس. نعرہ تکبیر. سبحان اللہ سبحان اللہ. اے سنیو, اس بات کو یاد رکھ کر کے چلو
جواب دینا ہر مسلمان پر فرض ہے. ہاں میرے پاس مائک ہے, ممبر ہے, میں یہاں سے جواب دے رہا ہوں. جس کے پاس اللہ نے جو حیثیت دی ہے وہ وہیں سے جواب دے گا. ہاں دفاع اسلام ہر مسلمان پر فرض ہے. ہم قانون کو ہاتھ میں لینے کی بات نہیں کر رہے. ہماری اس بات کو توڑ مروڑ کر یوٹیوب والے مسالہ لگا کر پیش کریں گے. اور بہت سارے لوگ ہوں گے بھی یہاں بیچارے, ہمارے رشتہ دار بھی ہوں گے جو ہر جلسے میں ہوتے ہیں, ساری رپورٹ. میں ان سے بھی یہ کہتا ہوں, میرے کہنے کا الٹا مطلب مت لو, ہم سیدھا ہی بولتے ہیں اور ہم گوفے میں بیٹھ کے بولنے والے لوگ نہیں ہیں. منبر پر برسر اعلان, اس لیے کہ ہمیں ہمارے دین پر اتنا یقین ہے جتنا سورج کی روشنی پر بھی نہیں ہوتا. اس سے زیادہ یقین ہے. سورج کی روشنی سے زیادہ یقین نہ ہوتا تو کبھی ہم آگ میں کودنے کی بات نہیں کرتے. ہاں اتنا یقین ہے. آپ سب کو یقین ہے یا نہیں؟ میرے عزیزوں, ابھی جو ناظم اجلاس بھی کہہ رہے تھے کہ دفاع اسلام کے متعلق ہم نے آواز اٹھائی تھی ممبئی کی سرزمین سے, لیکن 2 سال کے بعد ظالموں کو یہ پتا چل گیا ہے کہ اب اس ملک میں ایک سلمان اظہری نہیں, ہر محلے میں نکل رہا. اس لیے کہ خطابت کرنا ایک الگ بات ہے, بیان کرنا الگ بات ہے, لیکن کسی بچے سے جا کر پکڑ کر پوچھو. ایک میرے ساتھ مسئلہ ہوا تھا, میں آپ کو بتاتا ہوں. ایک نیتا صاحب کے پیے, انہوں نے ہمیں ٹانٹ مار کر کہا تھا کہ آپ کی قوم جو ہے خالی سیاسی, اور جب الیکشن کے معاملات ہوتے ہیں تو جھنڈے لے کر گھومتے رہتے ہیں, کبھی اس نیتا کے پاس کبھی اس نیتا کے پاس, اور سب سے 500 لے کے آتے. یہ آپ کی قوم کا مسئلہ ہے. دوپہر میں بی جے پی, شام میں کانگریس, اور پھر دوسرے دن کسی اور کے ساتھ. ہم نے کہا کرتے ہوں گے, اچھا ہے, جہاں جہاں سے جتنا ملے جمع کر لیتے. ہاں اتنی بات ہے. انہوں نے کہا کہ کیا یہ چیز ہے سب جگہ جانا. کہا میاں ان کے لیے کمپیریزن کی بات آتی ہے نا, سب برابر دکھتے ہیں, سب برابر دکھتے ہیں, اور آپ ٹانٹ مار رہے ہیں کہ ادھر بھی گئے ادھر بھی گئے. میں آپ سے کہتا ہوں, آؤ 500 کی بات کرتے ہو, 10 کروڑ لے کر کے آؤ, 10 کروڑ لے کر کے آؤ. میں کسی بھی مسلمان محلے سے عام بچہ اٹھا کر لاؤں گا, کوئی متقی پرہیزگار حاجی صاحب کی بات نہیں کر رہا, چلتا پھرتا نوجوان گونڈی کا ہی کیوں نہ ہو, اٹھا کر لاؤں گا. 10 کروڑ اس طرف رکھو, اور کمپیریزن میں 2 نیتا کو مت رکھنا, ایک نیتا کو رکھو اور ایک طرف گنبد خضرا رکھو. کیا بات ہے, واہ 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 واہ. پھر پوچھو اس بچے سے, بتا یہ لے گا کہ یہ لے گا. 10 کروڑ رکھنا اور گنبد خضرا, پوچھو. میرا یقین ہے تمہاری 10 کروڑ کو ٹھوکر مارے گا اور کہے گا اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور آج بھی ہے, میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. اصلاح دو گستاخ نبی کو, غیرت سنی زندہ ہے, ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی. بتاؤ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. لبیک یا رسول اللہ, لبیک یا رسول اللہ. ماشاءاللہ, واہ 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 واہ, بہت اچھے, واہ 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 واہ, سبحان اللہ. لبیک لبیک یا رسول اللہ, لبیک لبیک یا رسول اللہ. میرے عزیزوں, دنگا فساد کسی بھی جلسے میں ہمارے آج تک نہیں ہوا. میں تقریباً 200 سے زیادہ جلسوں کو خطاب کر کے آیا ہوں ہندوستان بھر میں, کسی جگہ دنگا فساد ہم نے نہیں کرایا اور نہ ہی جلسے کے بعد. لیکن پھر بھی ایک خوف کہ ان کا پروگرام نہ ہونے پائے. ایم پی میں ایک جگہ پر بیچارے پرشاسن والوں نے کہا خرچہ پورا ہم دیں گے, دوسرے مولانا کو بلاؤ. جلسے والوں نے کہا کہ خرچہ دے رہے ہیں ہم کو, دوسرے کو بلاؤ. میں نے پوچھا نہ دنگا فساد ہو رہا ہے, کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے. بات اتنی ہے میرے عزیزوں, جب حضور کے عشق میں ایک پاگل بات کرتا ہے تو سارے پاگل چلاتے ہیں, پھر کہتے ہیں لبیک یا رسول اللہ. یہ جو بیداری ہے حضور کے نام کی, اسی سے دنیا خوف زدہ ہے. 100 سال پہلے اسی دھرتی پر انگریز یہ کہہ کر گئے تھے, یہ فاقہ کش موت سے ڈرتا نہیں ذرا, یہ بھوکا رہتا پیاسا رہتا ہے, موت سے گھبراتا نہیں, روح محمدی اس کے بدن سے نکال دو. انگریز کہتے تھے اس کو اگر بے خوف کوئی چیز کرتی ہے وہ حضور کی محبت ہے, حضور کی محبت ہے جو اسے بے خوف بناتی ہے.
मेरे अजीजों बेखौफ होकर जियो, मरना तो एक दिन है, किसी हॉस्पिटल में पांव रगड़ रगड़ कर मरने से बेहतर है हुजूर पाक का नारा लगाकर दुनिया से जाए। और क़यामत के दिन भी हमारा यकीन होगा, हश्र में होगा खुल्द में दाखिला इस शान से या रसूल अल्लाह का नारा लगाते जाए। बहुत अच्छे, वाह वाह वाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, या रसूल अल्लाह, या अली या अली। और एक बात याद रखो, किसी की जय विजय क्यों पुकारे, क्या गरज हमको, हाय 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 हाय, किसी की जय विजय क्यों पुकारे, क्या गरज हमको, हमें काफी है सैयद अपना नारा या रसूल अल्लाह, हमें काफी है सैयद अपना नारा या रसूल अल्लाह। बस मेरे अजीजों मैं इतना चाहता हूं कि जब मोमिनीन ये नौजवान हुजूर पाक के गुलाम चार्ज हो जाएं, बस काफी है, ये चार्ज हो जाए। मैं चार्ज लाठी डंडे बंदूक बारूद की बात नहीं करता, सिर्फ इतनी बात करता हूं। एक अधिकारी है, उन्होंने कहा मौलाना आप चाहते क्या हैं, एग्रेसिव लगता है बयान, भड़काऊ होता है। मैं कहा हाँ मैं इतना भड़काना चाहता हूं, इतना भड़काना कि वो आपके नंगेपन से बेसार होकर आमिना के लाल के अखलाक में आ जाए, मेरा जवान इतना भड़क जाए, बस काफी है, ये नंगों के पीछे न भागे, ये हुजूर पाक के अखलाक के पीछे भागने लग जाए, हुजूर की सुन्नतों के पीछे चलने लग जाए। कहा फिर होगा क्या, कहा बस हमारा मुद्दा इतना ही है, जिसका गुलाम है उसका बनकर रहना चाहिए। हमें दुनिया हुजूर के नाम से जानती है तो हुजूर का बनकर रहना होगा। आपको किसके नाम से पहचाना जाता है, हुजूर के नाम से। आबरू मां से नाम मुस्तफास, हम सबकी इज्जत और आबरू हुजूर के नाम से है। वो जो ना हो तो, वो जो न थे तो कुछ ना, ये बात सब सुन्नियों को मालूम है, वो जो न थे तो, और वो जो न हो तो, हमारी जिंदगी में भी वो जो न हो तो, अरे कब्र में भी वो जो न हो तो। आपको पता है ना कब्र में कितने सवालात होंगे, सबको मालूम है। 3 सवाल, फरिश्ते आकर पूछते तेरा रब कौन है, जवाब, और फिर दूसरा सवाल करते तेरा दीन क्या है, 2 सवालात तो हो गए। तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है, तीसरा सवाल यहीं आकर बहुत सारे अपोजिशन वाले अटकते हैं। मा कुंत तक़ूलु फी हक़्क़ि हाज़ा रजुल, हुजूर को दिखाकर पूछेंगे फरिश्ते इनके बारे में क्या कहता था। फर्क में समझा रहा हूं तीनों सवालात का फर्क। पहले सवाल में फरिश्तों ने पूछा तेरा रब कौन कौन है, क्या पूछा, कौन था नहीं, अभी कौन है। दूसरे में भी पूछा तेरा दीन क्या, क्या था नहीं, क्या है अभी कब्र में बता। लेकिन हुजूर की जब बात आई फरिश्ते कहते हैं क्या कहता था, अब क्या कहता है वो बात नहीं सुनी जाएगी। देखकर तो हर कोई पुकारेगा आका व मौला है, हुजूर का चेहरा देखकर हर कोई कहेगा ये आका व मौला है। फरिश्ते वहां ये नहीं पूछेंगे अब क्या कहता है, कब्र में पूछेंगे मा कुंत तक़ूल, क्या कहता था दुनिया में। दूसरे सब जो अटक जाएंगे कहेंगे हा हा ला अदरी, मालूम नहीं। लेकिन सुन्नी गधा कहेगा मुनकर नकीर से अब तो पाए नाज से ऐ फरिश्तों क्यों उठो, अरे मर के पहुंचा हूं यहां इस दिल रुबा के वास्ते, क्या बात है, वाह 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 वाह। मर के पहुंचा हूं यहां इस दिल रुबा के वास्ते, मरा भी हूं इस नबी के नाम पर। क्या कहता था तुम पूछते हो फरिश्तों, सुन्नी जवाब देगा जहां में उनकी चलती है वो दम में क्या से क्या कर दे, जमीन को आसमां कर दे, सुरैया को सरा कर दे। नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे, भरी जन्नत हिबा कर दे और भरी जन्नत हिबा कर दे। ये मेरे नबी के मुतालिक सुन्नी गदा कहेगा। फिर मैं पूछता हूं कब्र में भी वो जो ना हो तो, जवाब तो वहां आकर देना ही होगा। हश्र की बात, चलो हश्र में आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक सब जगह जाएंगे। सारे नबी कहेंगे जाओ किसी और के पास, और हुजूर कहेंगे आजा मेरे पास। फर्क, क़यामत के दिन शफाअत रसूल अल्लाह की है, हुजूर सजदे में गिरकर हर एक की बख्शिश करवा रहे होंगे। यहां तक कि मेरे आका फरमाते हैं क़यामत के दिन मेरा हाल ये होगा, एक कंधे पर चादर होगी, वो खसक करके गिर रही होगी, मैं एक हाथ से चादर संभाल रहा हूंगा और दूसरे हाथ से अपने उम्मतियों को पकड़ पकड़ कर जन्नत में ले जा रहा हूं। क़यामत के दिन भी वो हमको ना भूलेंगे ना फरामोश करेंगे। अजीजा ने गिरामी, अब फिर पूछता हूं हश्र में भी वो जो ना हो तो,
जब तुम्हें पता है दुनिया में भी वो जो ना हो तो कुछ ना हो, कब्र में भी वो जो ना हो तो, और हश्र में भी वो जो ना हो तो फिर इनकी उनकी बात क्यों करें? आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, कल न मानेंगे क़यामत में। अगर मान गया उन्हें जाना, उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। बस मेरी ये तकरीर का खुलासा है, मेरी तकरीर का खुलासा ये है, ईमान ऐसा रखो कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नाम से हमारा दीन है, हमारी इज्जत है। आज अगर हालात हमारे मुवाफिक नहीं है तो ऐसा नहीं है कि हमेशा रहे। रात हुई है ना, अभी सुबह होगी कि नहीं होगी? बच्चा भी बोलेगा कि सुबह होगी। हाँ, सूरज निकलेगा, रोशनी आएगी, हमेशा अंधेरा नहीं होता, वक्त बदलता है और सुबह आती है। आज अगर किसी कीड़े को हुकूमत मिली हो और अगर किसी कुत्ते को भौंकने की जुबान आई हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो बादशाह बन गया हमेशा का। हमने तारीख में देखा है, बड़े बड़े चंगेज आए, बड़े बड़े हलाकू आए, इस्लाम को खत्म करने की बातें करते रहे, लेकिन आज ढूंढ कर निकालो उनकी कब्रें भी नहीं मिलती, उनका निशान भी नहीं मिलता, सब खत्म हो गए। यूनान और मिस्र, रोमा सब मिट गए जहां से, बाकी मगर है अब तक नामो निशान हमारा। कुछ बात तो है कि मिटती नहीं हस्ती हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे ज़मा हमारा, तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आसान नहीं मिटाना नामो निशान हमारा। बेशक बेशक। हाँ, इतनी बात याद रखो। हालात के एतबार से बहुत सारे लोग डरे सहमे हुए हो, ज्यादा से ज्यादा आप में क्या होगा? अभी लोग अपना लिबास बदलने लग जाएंगे, लोग अपने नाम बदलने लग जाएंगे, डर कर हवाओं से, तूफानों से घबराने वाला गुलाम मुस्तफा नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। यहां पर आप देखा जाएगा, लोग अब डराएंगे, धमकाएंगे। कई लोगों को देखा जा रहा है कि जबरदस्ती पकड़कर एक मजदूर तबके के किसी नौजवान को पकड़ेंगे जो काम काज करने वाला हो, कहा बस तुझे जीना है इस धरती पर तो हमारा नाम लेना होगा। ये जोर जबरदस्ती ये इस बात को बता रही है कि हमेशा जोर जबरदस्ती दूसरे दीनों की तरफ से ही हुई है। इस्लाम तो यहां जो आया था मेरे अजीजों, किसके जरिए से आया इस्लाम पता है? बड़े बड़े बादशाहों ने इस्लाम यहां नहीं पहुंचाया है, मदीने तैयबा से गुदड़ी पहनकर आने वाला गरीब नवाज इस्लाम फैलाया। आज होली में तलवार तो दूर की बात है, सब्जी काटने वाली चाकू भी नहीं थी, लेकिन उस गरीब नवाज ने 90 लाख लोगों को इस्लाम दिया है। बेशक बेशक। कल में तैयबा पढ़ाया, वो अखलाक से मुतासिर किया है। अजीजा ने गिरामी वखात, मैं आज आपसे भी यही कहूंगा, हालात के तुम्हारे नामुसाइद होने से, तुम्हारे मुआफिक ना होने से, ये कभी ना करना कि तुम अपने आप को बदल लो, कभी ना करना कि तुम अपनी टोपियां छुपाने लग गए, दाढ़ियां छिलाकर गटर में डालने लग गए, तुम अपने आप को बदल कर सेकुलर बनने की कोशिश करने लग गए। हम देख रहे हैं वो सेकुलर बनने वाले कुत्ते कहां कहां घूम रहे हैं आज। हाँ, किसी की धोती में चाट रहे हैं और 6 महीने के बाद पुजारियों ने लात मारकर भगाया है। देखा है, लखनऊ से एक राफजी कुत्ता धर्म बदल कर गया था, नाम बदल कर गया था, और ये दज्जाली मीडिया हॉट सीट पर बिठाते थे। अब बोलो एक्स मुस्लिम है, ये सारे एक्स मुस्लिम मीडिया की शान है। इनका हाल ये है कि तुम्हारी दुकान चलती नहीं जब तक हमारा नाम नहीं लेते। मीडिया वालों का हाल भी यही है ना, 24 घंटे भोगते रहे हमारे ऊपर। तुम बता रहे हो कि तुम्हारी आमदनी भी हमारे नाम से है, तुम्हारी इनकम भी हमारे नाम से। अरे चैनल तो चैनल है, तुम्हारे पूरे इलेक्शन हमारे नाम पे, सारी जगह पर क्यों हमको मुद्दा बनाया गया है हर जगह। और फिर एक तरफ कहते हो बड़ी बैकवर्ड है ये कौम, ये बड़ी टूटी फूटी हुई है, इनका कोई कायद नहीं। अरे टूटी फूटी हुई जमात जब इस तरह है तुम्हारे लिए जुड़ी हुई हो तो फिर क्या होगा? मैं बात आगे नहीं करता, सिर्फ इतनी बात कर रहा हूं, इतनी बात आपको बता रहा हूं कि जिन लोगों ने ये किया है हालात से खौफ खाकर या सिंपैथी गेन करने के लिए या किसी की खुशामदी और चापलूसी के लिए चले गए, तो उनका हाल क्या हुआ? मियां जो अपनी बिरादरी के अलावा दूसरी कास्ट को नहीं तस्लीम करता कभी, वो तुम्हारे को कब कबूल करेगा? कुरान कहता है हरगिज तुमसे राजी नहीं होंगे। तुम कब तक उनके लिए जूते उठाकर घूमते रहोगे?
सारी चीजें राजी करने की नहीं होती, खुशामदी की नहीं होती। अगर राजी करना हो अल्लाह को राजी करो, एक सजदे से राजी हो जाए, एक सजदे से अल्लाह राजी हो जाए। तो दुनिया की चापलूसी में क्यों जिंदगी गुजारते हो? अल्लाह को राजी करो। अल्लाह राजी है तो फिर सारे रास्ते खुद खुल जाते हैं। और रिस्क देना किसी और के हाथ में नहीं है, अल्लाह रज़्ज़ाक़ है, अल्लाह रज़्ज़ाक़ है। दुनिया अगर एक दरवाजा बंद करेगी, मेरा मौला 70 दरवाजे और खोलेगा। इम्तिहान होगा, थोड़ा इम्तिहान होगा, स्ट्रगल करना होगा, लेकिन आएगा वक्त, उजाला आएगा। मैं आपसे कहता हूं, न घबराओ मुसलमानों, अभी खुदा की शान बाकी है, अभी इस्लाम जिंदा है, अभी कुरान। ये जालिम काफिर क्या समझते हैं जो रोज हमसे उलझते हैं? अभी करबला का आखिरी मैदान, अभी करबला का आखिरी मैदान। कुछ देर की खामोशी है, फिर शोर आएगा। अगर आज कुत्तों का वक्त है तो कल हमारा दौर आएगा। मैं किसी के सिलसिले में नहीं कह रहा, बस बात इतनी कह रहा हूं, अमन का वक्त भी आना है, अमन का वक्त भी आएगा और तुम्हारे लिए फिजा खुशगवार भी होगी। शर्त इतनी है, कुरान कहता है ला तहिनु वला तहज़नु अंतुमुल आलम इन कुंतुम मुमिनीन। तुम घबराओ मत, परेशान मत हो, अल्लाह तुमको सबसे ज्यादा कामयाब करेगा। शर्त यह है कि मेरे नबी की गुलामी में आ जाओ। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या, लौह कलम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या। शर्त क्या है? हुजूर की वफादारी, हुजूर की वफादारी, हुजूर की सुन्नतों को जिंदा करने का आज़म करेंगे नौजवानों। गोवंडी से इनकलाब आएगा। ये कल्बे शहर में चाहता हूं, नशा से पाक गोवंडी होना चाहिए, हर तरह की बेहयाई और आवारगी से पाक गोवंडी हो। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अखलाक से मुतासिर दुनिया अगर पूछना चाहे कि हुजूर के अखलाक हमें देखना है, तो लोग तुम्हारी गली का पता बताए, इधर आओ, यहां के चलने वालों में मदीने की खुशबू आती। इतना इनकलाब आपको लाना है इंशाअल्लाह। मैं किसी और बात की तमन्ना आपसे नहीं कर रहा, ना किसी और चीज का मुतालबा कर रहा हूं। एक बात खुल कर बता रहा हूं, मैं पेशावर मुकर्रिर नहीं, मैं किसी लिफाफे के लिए आया हुआ आदमी नहीं हूं। बात सिर्फ इतनी है, तुम में से एक भी खड़ा हो जाए, अहद कर ले, या रसूल अल्लाह, दहन में जुबान तुम्हारे लिए, बदन में हैजा तुम्हारे लिए। हम आए यहां और उठे भी वहां, हमारी तकरीर वसूल हो गई। अगर एक भी खड़ा होकर कह दे बस ये हमारी तकरीर वसूल हो गई, इंशाअल्लाह अज़ीज दुनिया देखेगी हम फसाद कराने नहीं आए थे। कल को जब यहां कोई आए तो हुजूर पाक के मदीने की खुशबू महसूस करेंगे। आपको अगर कोई वरगलाता है, मियां अभी जवानी है, चलो ऐश करेंगे, आओ थोड़ा सा ऐश करेंगे, अय्याशी की तरफ ले जाए, गुनाहों के अड्डों पर, शराब के और जुए के अड्डों पर, ताश के पत्तों पर, तुम्हारी जिंदगी ये नहीं है नौजवानों। ये लाइफ तुम्हें इन अय्याशियों के लिए नहीं दी गई है, तुम्हें जिंदगी किस लिए दी गई है? ताजो शरिया फरमाते हैं जिंदगी ये नहीं किसी की किसी के लिए, जिंदगी है नबी की। अरे ना समझ मरते हैं जिंदगी के लिए, जीना मरना है सब कुछ नबी के लिए, जीना मरना है सब कुछ नबी के लिए। लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।